प्यारे इश्क में अपना मुकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर, खुदागर दिले फितरत शनास दे तुझको, सकूते लालाओ गुल से कलाम पैदा कर। मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, मेरा तरीक अमीरी नहीं फकीरी है, खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। सामाईन अस्सलाम वालेकुम। आज के इस प्रोग्राम के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद हामिद सईद, और आज का ये प्रोग्राम बहुत से एतबार से एक ख़ास अहमियत का हामिल है, क्योंकि आज के इस प्रोग्राम में ना तो हम रवायती तौर पर किसी सियासी इशू के ऊपर बात करेंगे और ना ही किसी हालात हाज़रा को सामने रखते हुए बात की जाएगी। प्रोग्राम के आगाज़ से पहले मैं अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमानों का तारुफ आप लोगों से करवाता चलूं, और सबसे पहले तो मैं इंतहाई शुक्रगुज़ार हूं हमारे जो हैं बहुत ही मोहतरम डॉक्टर प्रोफेसर सैयद शबीउल हसन साहब। सर थैंक यू वेरी मच कि आप स्टूडियोज़ में तशरीफ़ लाए, और किसी तारुफ के मोहताज नहीं, लेकिन मैं बताता चलूँ कि एक उस्ताद हैं, शायर हैं, मुहक्किक हैं, एक कॉलम निगार हैं, एक सहाफ़ी हैं, एक दानश्वर हैं, और बेशुमार तसानीफ जो हैं इनके नाम से इस माशरे के अंदर जो हैं वो लोग उनको पढ़ते हैं, इनकी एक बहुत बड़ी फॉलोइंग है, उसके ऊपर अमल करते हैं, और 50 से ज़्यादा सरकारी और निजी एजाज़ात जो हैं ये हासिल कर चुके हैं। मैं एक दफ़ा फिर जो है अपने और अपनी टीम की तरफ से वार्म वेलकम करता हूँ। थैंक यू वेरी मच। और इनके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं हमारी जो बहुत ही एक रिस्पेक्टेबल पर्सनैलिटी डॉक्टर राशिदा कुरैशी साहिबा। थैंक यू वेरी मच मैम कि आप तशरीफ़ लाईं, और आपको वेलकम भी करता हूँ। और ये भी किसी तारुफ की मोहताज नहीं हैं, कॉलम लिखती हैं, राइटर हैं नवाए वक्त में, और बहुत से लोग जो हैं आपका कॉलम पढ़ते हैं, और शायद मैं खुद भी पढ़ता हूँ, और आपकी जो बातें हैं वो बहुत एक इम्पैक्ट रखती हैं यूथ के ऊपर, और इसलिए भी हमने जो है इनको बुलाया। और डॉक्टर साहिबा ने जर्मन यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट किया मीडिया स्टडीज़ के अंदर, और अब लम्स और सुपीरियर यूनिवर्सिटी में फैकल्टी मेंबर हैं। तो मैं एक दफ़ा फिर शुक्रिया अदा करूँगा। थैंक यू वेरी मच मैम कि आप तशरीफ़ लाईं। अपने एक स्टूडियोज़ में हमने एक स्टूडेंट को दावत दी है, अमार आपको भी मैं वेलकम करता हूँ, और थैंक यू वेरी मच कि आप तशरीफ़ लाए। और सामईन, आज हम जो है अपने प्रोग्राम का आगाज़ बहुत ही सादा तरीके से करेंगे, क्योंकि ये एक ऐसा मौजू है जिसके ऊपर शायद अभी बहुत से लोगों को नॉलेज नहीं है, जानने की ज़रूरत है। तो आप में से भी बहुत से लोग जो हैं अभी खुदी की जो एक बुनियादी तारीफ है शायद वो भी जानना चाहेंगे। तो मैं सबसे पहले तो जो है हमारे मोहतरम डॉक्टर शबीउल हसन साहब, सर मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि खुदी को किस माने में डिफ़ाइन किया जाए तो वो बेहतर होगा, आसान लफ्ज़ों में, कि हमारे जो नाज़रीन सुन रहे हैं वो किस तरह इसको समझ पाएंगे। जी, मैं बहुत सादा तरीके से और फिर फ़लसफ़ा इक़बाल की रोशनी में भी, असल में बात यह है कि एक तसव्वुर इंसान के पैदा होते ही ये हुआ कि इंसान को जहाँ कायनात को समझने की ज़रूरत है, वहाँ इंसान के लिए ज़रूरी है कि इंसान अपने आप को भी समझे। यही वजह है कि जितना हमारा जो सूफिया कराम का सिलसिला था, आपको सुन के हैरत होगी कि उन्होंने इतनी बड़ी कायनात को तो कायनात असग़र कहा, और इरफान ज़ात को, अपनी ज़ात को कायनात अकबर कहा। तो अल्लाह की पहचान के लिए भी अपनी ज़ात का जानना ज़रूरी। इसे हम आसान लफ्ज़ में इरफान ज़ात कह देते हैं। इसी के लिए बाद में लफ्ज़ जो है वो खुदी इस्तेमाल हुआ, खुददारी इस्तेमाल हुआ, लेकिन इकबाल से पहले ये खुदी जो है इसका तसव्वुर ये होता था कि तकब्बुर के मानों में इस्तेमाल होता था। मेरी खुदी बहुत मजबूत है, मैं बहुत खुददार हूँ, मेरी खुदी बहुत मजबूत है, इन मानों में इस्तेमाल होता था। और वो यासी गाना का शेर भी है कि खुदी का नशा चढ़ा आप में रहा न गया, खुदी का नशा चढ़ा आप में रहा न गया, खुदा बने थे यगाना मगर बना न गया। लिहाजा उन्होंने एक फ़लसफ़ा पेश किया, उसका नाम फ़लसफ़ा खुदी है। फ़लसफ़ा खुदी का एक जुमले में मतलब ये है कि अल्लाह क्योंकि आदिल है, लिहाजा उसने हर बंदे के अंदर जो है यकसा सलाहियत पैदा की, और यकसा सलाहियत मौजूद है। अब पैदा होने वाले बंदे दो तरह के हो जाते हैं, एक वो है जो अपनी ज़ात को पहचान लेते हैं, और एक वो जो अपनी ज़ात को नहीं पहचान पाते। जो अपनी ज़ात को पहचान लेते हैं वो इरफान ज़ात कर लेते हैं, जो अपनी ज़ात को नहीं पहचान सकते वो गुमराह हो जाते हैं। तो ज़रूरत इस बात की है कि अगर हम कुछ करना चाहते हैं तो अपनी सलाहियत को पहचानें, और पहचानने के बाद कौम की सलाहियत को पहचानें। जब फ़र्द और कौम इकट्ठी हो जाएगी तो माशरा मुमताज़ मकाम पे फ़ायद हो जाएगा। जी बिल्कुल। वैसे डॉक्टर साहब, जो आपने जिस नज़रिए की बात की कि अपने आप को पहचाने
اور آپ نے ایک بڑی خوبصورت بات کی کہ ہم لوگوں سے وہ کروانے کی کوشش کرتے ہیں جس کے لیے شاید وہ موضوع نہیں. تو اسی کانسیپٹ کو ویسے اگر دیکھا جائے تو آج مغربی دنیا بھی اسی کانسیپٹ کو فالو کر رہی ہے. مس فٹ اور جو لوگ ہیں جو بیسٹ فٹ ہیں وہ اس کانسیپٹ کو لے رہے ہیں. تو کیا یہ کہا جا سکتا ہے کہ مغربی دنیا بھی ایک خودی کے جو ہے تصور اس کی طرف آ رہی ہے؟ بات یہ ہے کہ مغرب والے جو فلسفہ پیش کرتے ہیں اس میں فرد کو اس مقام پہ لے کے جاتے ہیں جہاں فرد کی ایگو، انا، خودداری وہ جو ہے وہ توانا دکھائی دیتی ہے. لیکن اقبال کا کیونکہ فلسفہ اسلامی ہے، وہ کہتا ہے کہ جب انسان کے اندر توانائی پیدا ہو اور وہ عزت کی بلند مقام پہ ہو، پھر وہاں سے وہ جھکنا شروع کرے اس کے سامنے جس نے اس کو صلاحیتیں عطا کی. یہ ہے فرق دونوں کا. اب میں آپ نے جو بات کی ڈاکٹر صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں گا اور میں ڈاکٹر راشدہ سے یہ جاننے کی کوشش کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب نے بہت خوبصورت بات کی کہ جب تک ہم، جس کو آسان لفظوں میں اگر میں اپنے ناظرین کے لیے پیش کروں، کہ جب تک ہم سیلف کنفائنمنٹ نہیں کریں گے یا سیلف ایکسپلوریشن نہیں کریں گے تو تب تک جو ہے ہم حقیقی معنوں میں اپنی کریشن کا پرپس نہیں سمجھ سکیں گے. تو اس کانٹیکسٹ میں ڈاکٹر صاحب آپ سے جاننا چاہتا ہوں کہ کیا آپ کس طرح خودی کو دیکھتی ہیں اور آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں؟ میں شبی صاحب کی بات آگے بڑھاتی ہوں. جو انفرادی خودی کی بات ہے وہ انہوں نے بیان فرما دی ہے. ایک انفرادی خودی سے آگے اجتماعی خودی کا مقام ہے جو کہ ہم سے اگنور ہو جاتا ہے. ہم ذاتی طور پہ تو اپنی خودی میں، خودداری میں، انا میں اور سیلف ریلائنس میں تو رہتے ہیں. دیکھنا یہ ہے کہ اگر ہم ترقی کے منازل طے کرنا چاہتے ہیں، آسمان کی رفتوں پہ ذوفیشاں کامل بننا چاہتے ہیں، تو اجتماعی خودی میں ہم ناکام کیوں ہیں؟ خودی قائم ہوتی ہے سیکریفائز سے. Give the honor to the others, then you will feel happiness. آپ کے اندر خوشی سب سے زیادہ اس وقت آتی ہے جب آپ دوسروں کو خوش رکھتے ہیں. وہ نہایت دردناک اور المناک پوزیشن ہوتی ہے اس شخص کی جب آپ دوسروں کو خوش کرتے کرتے اپنے آپ کو نیچا کر دیتے ہیں. ابھی میں اس سے پہلے کہ میں اپنے نوجوان دوست کی جانب بڑھوں، میں چاہوں گا کہ اس موضوع کو تھوڑا سا اور ایکسپلور کیا جائے اپنے ان سینئرز کی موجودگی میں. اور میں اس سے پہلے کہ اسٹوڈنٹس سے بات کروں، ایک اسٹوڈنٹ کا جو پرسپیکٹو ہے وہ اپنے ناظرین تک پہنچانے کی کوشش کروں. میں ڈاکٹر صاحب آپ سے میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. ڈاکٹر صاحبہ نے بہت خوبصورت بات کی، خودی جو ہے وہ سیکریفائس کرنے کا نام ہے. تو آپ کو نہیں لگتا کہ من حیث القوم اور من حیث الامہ آج کا جو مسلمان ہے یا آج کا جو ایک پاکستانی ہے وہ تو تیار نہیں سیکریفائس کرنے کے لیے؟ میں سب سے پہلے تو ایک لفظ ہوتا ہے ذوالفقار. ذوالفقار تلوار کو کہتے ہیں، لیکن تلوار جو ہے نا دو دھاری ہوتی. جی جی. اسی طرح سے یہ جو خودی ہے نا یہ بھی دو کام کرتی، دو دھاری ہوتی. پہلا کام جو ہے اس کا عرفان ذات ہے. بالکل. اور بلکہ میں اقبال کا شعر ہی پڑھوں کہ خودی کیا ہے؟ راز درون حیات. خودی کا پہلا کام کیا ہے کہ اندر کے رازوں کو اخفا کر دینا، ظاہر کر دینا، چھپے ہوئے خزانوں کو لے کے باہر آنا. عرفان ذات جسے میں نے کہا. جی جی بالکل. اس پہ کافی اقبال نہیں سمجھتے. خودی کیا ہے؟ راز درون حیات. خودی کیا ہے؟ بیداری کائنات. میں یہ سمجھ لوں کہ میں صدر بن سکتا ہوں تو صرف اتنا کافی نہیں. اس کے لیے اقبال نے مراحل رکھے، 3 مرحلے بتائے ہیں کہ خودی کی منزل تک پہنچنے کے لیے پہلا مرحلہ اطاعت ہے کہ آپ کسی کے مطیع تو ہوں. پہلی شے ہے اطاعت کہ کسی کے فرما بردار، مرشد کے اطاعت ہو جائیں. دوسرا مرحلہ انہوں نے بنایا ضبط نفس. دوسرا مرحلہ ضبط نفس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنے نفس پر ضبط کریں. ضبط نفس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی خواہشات پھر آپ کی خواہشات نہ ہوں، جس کے مطیع ہوئے ہیں اس کی خواہشات کے مطابق. اقبال کہتے ہیں اطاعت، ضبط نفس. اور پھر تیسری چیز وہ کہتے ہیں پھر جب یہ دونوں کام ہو جاتے ہیں کہ اطاعت بھی آپ نے مکمل کی، ضبط نفس بھی کیا، اب نیابت الہی، اب اللہ کا نائب بنتا ہے انسان. نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہیں تقدیریں کہ پھر تقدیر اللہ نہیں بدلتا، پھر تقدیر اللہ کا نائب نہیں بدلتا، اللہ کے نائب کی آنکھوں کی جنبش لوگوں کی تقدیر بدل دیتی. ہم کہاں سے لائیں وہ مرد مومن؟ کیونکہ آج اگر ہم معاشرے میں نظر دوڑائیں تو ہمیں
बदकिस्मती से कोई भी ऐसा मर्द मोमिन नहीं नजर आता कि जिसकी निगाह से तकदीरें बदलने लगें। तो आज का ये प्रोग्राम जो है, ये इसकी बुनियादी वजह यही थी कि हम किसी ऐसे मर्द मोमिन की तलाश के लिए निकलना चाहते थे। आज की जो नौजवान नस्ल थी, मैं अपने इस नौजवान नस्ल के एक जो यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव बैठे हैं मेरे दोस्त, मैं अभी चाहूँगा कि अमार आप मुझे सिर्फ एक मुख्तसर से लफ्ज़ों में मुझे ये बताओ कि एक बीइंग अ यूथ रिप्रेजेंटेटिव, आप किस हद तक खुदी के फ़लसफ़े को समझ पाए हो? इकबाल ने जो फ़लसफ़ा खुदी दिया उसमें उसने हिट किया नौजवान नस्ल को, और आज की हमारी नौजवान नस्ल को हम देखते हैं तो हमें बचपन में आपको, मुझे, हम सबको एक मैसेज दिया जाता है जब हम होश की पहली मंजिल तय कर रहे होते हैं कि आपने डॉक्टर बनना है, आपने इंजीनियर बनना है, आपने पायलट बनना है, आपने आर्मी में जाना है। 3-4 कुछ ऐसे प्रोफेशंस हैं जो हमें बता दिए जाते हैं। उसके बाद सारी ज़िंदगी वही प्रोफेशंस की जो है वो एक दौड़ शुरू हो जाती है, और वो जो बच्चा है जिसके अंदर अपने अंदर बहुत सारी एबिलिटीज़ थी, बहुत सारी कैपेबिलिटीज़ थी, बहुत सारी सलाहियतें थी, वो एक तरफ चली जाती हैं और वो डॉक्टर बन जाते हैं। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि हमारे यहाँ पर अलमिया ये है कि हमारे यहाँ पर हर बंदा वो काम कर रहा है जो उसकी फील्ड का नहीं, और हर बंदे को वो काम नहीं दिया जाता जो उसकी फील्ड का है। इशू यहाँ पर सिर्फ ये है कि हमारे यहाँ पर हम ये तो कहते हैं कि हमने किसी ऐसे मर्द मोमिन को तलाश करना है जो हमें लीड कर सके। हम खुद क्यों नहीं इनिशिएटिव लेते? हम खुद क्यों नहीं कहते कि हमने अपने आप को बदलना है, पहले हम अपने आप को बदलेंगे फिर हम मुआशरे की तरफ जाएंगे? हम खुद क्यों वो मर्द मोमिन नहीं बनते? अब वो मर्द मोमिन की जो तारीफ है उसके अंदर उसकी कौन कौन सी एबिलिटीज़ हैं, उसकी कौन कौन सी शनाख्तें हैं। अब इकबाल उस पर भी कहते हैं, इकबाल कहते हैं निगाह बुलंद, सुखन दिल नवाज, जा पुरसोच, यही है रखते सफर मेरे कारवां के लिए। अब ये 3 जो सलाहियतें बता दी गई, 3 निशानियां बता दी गई मर्द मोमिन की, या आप कह लें जो आपको लीड करेगा बंदा, जो आपका जो है वो मीर है आपके सफर का, जिसने आपको लेकर आगे तक चलना है। ये 3 निशानियां बता दी गई, ये तो हमारे सामने है, इसको अडॉप्ट करना हमारा काम है। हम यहाँ पर अगर ये कहें कि हमें तो कोई मिल ही नहीं रहा कि जो हमें रास्ता दिखाए, तो रास्ता हमें खुद तलाश करना है। रास्ता तलाश करते करते इस्लाम जो है वो मदीना से चला और यहाँ तक पहुँच गया, और आज पूरी दुनिया में इस्लाम मौजूद है। आप भी नौजवान नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं, आप ईमानदारी से बताएं कि क्या आप समझते हैं कि हम आपको शामिल कर कर, या मुझे भी शामिल कर कर, मिन हैसुल एक नौजवान नस्ल, हम सही मानों में जो एक फ़लसफ़ा खुदी है कि हमारी जो क्रिएशन का एक पर्पस है, मकसद है, क्या हम उसे समझते हैं? बीइंग अ स्टूडेंट और बीइंग अ यंगस्टर, मेरा तो ये कहना है कि हमारी नौजवान नस्ल जो है वो अपनी खुदी को नहीं पहचान पा रही, और उसकी जो बड़ी वजह हमें नज़र आती है वो ये है कि आज की नौजवान नस्ल के अंदर पैसे की दौड़ लग चुकी है। मटीरियलिज्म का जो एक ग्लोबलाइजेशन के अंदर एक मटीरियलिस्टिक जो दुनिया बनती चली जा रही है, हमारी नौजवान नस्ल बहुत बुरी तरह से उससे मुतासिर है, और अपनी खुदी को क्या पहचाने, वो अपने आप को भी नहीं पहचान पा रहे। जी, मैं इसी पे जो मादा परस्ती की बात की, डॉक्टर साहब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप हमारे नाजरीन को किस तरह बताएंगी कि किस तरह उस मर्द मोमिन की तलाश की जा सकती है। और इसके साथ मैं एक और सवाल भी आपको बताता चलूँ कि आप जर्मनी में आप रहीं और आप मुख्तलिफ मज़ाहिब के लोगों से मिलती रहीं, आप किस तरह देखती हैं कि जो बाहर की दुनिया है या एक दूसरे मज़ाहिब के लोग हैं, उनके यहाँ खुदी का क्या कॉन्सेप्ट है? सवाल ये है कि हम कहाँ पे खुदी को डिस्टर्ब करते हैं, क्लैश करते हैं। वो उसी वक्त आता है क्योंकि अल्लाह के रास्ते पे चलना बहुत आसान नहीं है। आपने जर्मनी की बात की है, मैंने मुख्तलिफ मज़ाहब में बैठ के हर किस्म के मामलात जो हैं वो देखे हैं। अल्लाह के रास्ते पे चलना आसान नहीं है, और उसके लिए जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि ज़ब्त की भी ज़रूरत है, बाकायदा आपको अपने आप को ऑर्गेनाइज़ करना और डिटर्मिन रहना कि आप अपने मुताबिक अल्लाह के मुताबिक चलेंगे। कसूर ये है हमारा ग्लोबल लेवल पे मुसलमान होने के नाते से कि हम अल्लाह को मानते हैं, अल्लाह की नहीं मानते। ये जब की मानने की बात आ जाएगी तो हमारी खुदी के तमाम अनासर, तमाम लवाज़मात जो हैं वो पूरे हो जाएंगे। मर्द मोमिन का जो तसव्वुर इकबाल ने दिया है वो वही तसव्वुर है जो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों से तवक्को की है कि वो
ان احکامات کے مطابق چلے جو احکامات اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کی راستے کی طرف ہمیں لے کے جاتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام پھیلایا اور وہ پوری دنیا مشربہ اسلام ہوئی اور کیسر و کسریٰ کے پرخچے اڑے. اور آپ دیکھیے کہ کس طریقے سے اسلام پھیلا. وہ محبت، وہ رواداری، اور رواداری اور محبت جو ہے یہ نہ صرف آپ کی خودی کو سیٹسفائی کرتی ہے بلکہ دوسرے لوگوں کو بھی آپ کے ساتھ چلنے پہ مجبور کر دیتی ہے. لیکن میں ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ہم اس پرابلم کو کس طرح ایڈریس کر سکتے ہیں، کیونکہ اب وہ ہمارے بزرگان دین کے بہت سے شعر اس طرح کے ہیں کہ تم کسی شخص کا دل نہ توڑو. ہمارے آج کے جو نوجوان نسل ہے وہ ان تعلیمات کو بہانہ بناتے ہوئے بہت سی چیزوں کو پیچھے چھوڑ جاتی ہے. آپ اس میں اس پرابلم کو کس طرح سالو کر سکتے ہیں؟ کہ لطف کی بات یہ ہے کہ علامہ اقبال کی شاعری کا مرکز و محور جو ہے وہ نوجوان ہے. جی بالکل، یہ ایک عجیب بات ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اقبال بھی وہی تصور کرتے تھے جو تصور میں اور آپ کرتے ہیں کہ تبدیلی اگر کہیں آئے گی تو نوجوانوں سے ہوگی. جی بالکل. جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہی بچوں کو بالوں پر دے. ہمارے دو جو بہت ہی محترم شخصیات ہیں جو ہمارے نوجوانوں کے لیے اور ہم سب کے لیے ایک مشعل راہ کی حیثیت رکھتے ہیں، آج ہمارے بیچ میں موجود ہیں. بہت سے ناظرین ہمیں سن رہے ہیں. ایک ایسی ہائپ کریٹ ہے کہ آج ہم کسی مسئلے کے حل کی طرف جانا چاہ رہے ہیں. ہم بہت سے سوالوں کا ایک ہی لمحے میں جواب چاہتے ہیں. آپ اس موقع سے فائدہ اٹھا کر کون سی ایسی بات ہے جو آپ ڈاکٹر صاحب سے اور ڈاکٹر صاحبہ سے آپ ان کی موجودگی میں کہنا چاہتے ہو کہ کون سی ایسی شکایت ہے جس کی وجہ سے آج کی یہ نوجوان نسل جو ہے فرسٹریشن کا شکار ہوئی اور بیراروی کی جانب بڑھتی چلے گی؟ کیا شکایت ہے آپ کے خیال میں ہماری یوتھ کو ہمارے بڑوں سے؟ جی دیکھیں حامد، کہنا صرف یہ چاہتا ہوں کہ پاکستان کی جو نوجوان نسل ہے وہ بہت ذہین ہے. سپارک ہے اس میں، سپارک ہے اس میں، وہ کچھ کرنا چاہتی ہے. لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ یہاں پر جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے وہ پہلے ہی مقروض پیدا ہوتا ہے. آپ کیا چاہتے ہیں کہ ہمارے جو سینئرز بیٹھے ہیں، آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ یہ کیا چیز یا کیا ایسی ہمیں سپورٹ لاجسٹکس پرووائڈ کریں کہ ہم ایک صحیح سمت میں چل نکلیں؟ آپ کیا جو ہماری میجورٹی یوتھ ہے آپ کے خیال میں ان کے ذہن میں کیا خلفشار ہے کہ وہ فرسٹریشن کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا سوال ہے؟ دیکھیں یہاں پر اصل میں جو یہاں کا ایجوکیشن کلچر ہے، میرے جو ادھر محترم استاد بیٹھے ہیں، ادھر محترم استاذہ بیٹھی ہیں، ہمارا یہاں کا ایجوکیشن سسٹم ہے وہ ہم نے ایک باؤنڈ کر دیا ہے کہ یہ ایگزام ہے، یہ آپ کا جو ہے کورس ہوگا، اس میں آپ نے پڑھنا ہے، اس میں سے آ کے آپ نے پیپر دے دینے ہیں. جو قومیں تحقیق کرتی ہیں وہ معاشرے میں اپنا مقام، دنیا میں اپنا مقام پیدا کرتی ہیں. جو قومیں تحقیق سے بھاگتی ہیں، جو قومیں صرف دوسروں کو دیکھ کر اڈاپٹ کرتی ہیں، وہ کچھ بھی نہیں کر سکتی ہیں. بہت اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب. میں مختصراً اب آپ سے یہ چاہوں گا کہ اس کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے، ہمارا نوجوان دوست بھی موجود ہے، آپ نے جو ان کے دل میں ایک شکایت تھی وہ بھی سن لی. آپ بھی بہت سے نوجوانوں سے ملتے ہیں. ہماری یوتھ فرسٹریشن کی طرف جا رہی ہے، اسے واپس لانا ہے، اس کو اس کا کھویا ہوا مقام دینا ہے. آپ ہمارے ایک جو ہے ایک استاد ہونے کی حیثیت سے آپ کیا دیکھتے ہیں کہ آپ کیا سمجھتے ہیں ہمیں کس طریقے سے ہم اس نوجوان نسل کو، آپ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں اور ہمیں اس میں کیا کردار ادا کرنا؟ سب سے پہلے تو اقبال کا کردار، اقبال کا ایک مصرع ہے کہ جوانوں کو پیروں کا استاد کر. پہلی بات یہ ہے کہ جوانوں کو موقع ملنا چاہیے کہ جو ہمارے گرگے بارہ دیدہ ہے نا، یعنی جو کوہنا سال سیاستدان ہیں، کوہنا سال علماء ہیں، کوہنا سال سارے کوہنا سال، ان کے پیچھے ایک جملہ یہ نوجوان جو ہے شکایت نہیں کر رہا، لیکن وہ میں اس کی طرف شکایت کر رہا ہوں. وہ کہتے ہیں جی نوجوان نے کیا کرنا، تجربہ تو ہے ہی نہیں. میں یہاں پہ یہ جملہ کہنا چاہتا ہوں کہ بہت سے لوگ ایسے بد نصیب ہوتے ہیں کہ ان کی عمریں بڑھ جاتی ہیں، ان کا تجربہ نہیں بڑھتا، کہاں وہیں رکا رہتا ہے، تجربہ بڑھتا ہی. بات یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے موقع دیں. بھائی غلط کر دیں، 10 کام دیں، 10 ٹارگٹ دیں، 10 میں سے 2 ٹارگٹ کرتا ہے، 8 غلط کر دیتا ہے، لیکن 2 وہ ٹارگٹ جو کر گیا ہے اس میں صلاحیت پیدا کریں. آپ اپنا تجربہ پیچھے دے دیں. آپ اپنا تجربہ دینے کے بعد جب کام لینا شروع کرتے ہیں تو آپ کا گھٹیا تجربہ جو ہے اس کی صلاحیتوں کو روک دیتا ہے. جہاں بھی یہ نوجوان نوکری کرنے کے لیے جاتا ہے وہاں پہلا سوال یہ کرتے ہیں کہ تجربہ جو ہے وہ کیا ہے. تو نوجوان یہی چیز نا، نوکری دیتے نہیں، تجربہ کہاں سے آئے گا؟ ڈاکٹر صاحب نے بہت خوبصورت بات کی. میں اسی بات کو چاہوں گا کہ ڈاکٹر راشدہ جو ہیں وہ اس کو وائنڈ اپ کریں. اور آپ ڈاکٹر صاحب نے پوری دنیا کھولنے کا کہا نوجوانوں کے لیے، اگر مقام ڈھونڈنا ہے تو پوری دنیا کھولنی ہے. تو آپ کس طرح اس کو وائنڈ اپ کریں گے اور یوتھ کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ ہمارے پاس انرجی ہے، ہمارے پاس پوٹینشیل ہے، ہمارے پاس ٹیلنٹ ہے.
اب کس طرح سے اس کو یوٹیلائز کرنا ہے، ہمیں اس بات کا ڈیسیژن لینا ہے کہ اس نوجوان کو ہم نے ضائع نہیں ہونے دینا، اس طبقے کی پوٹینشل کو ہم نے ہر مقام پہ استعمال کرنا ہے۔ نوجوانوں کو تھنک ٹینک پارلیمنٹ قائم کرنا ہوگا، وہاں پہ ہر نظریے کے، ہر ٹیلنٹ کے، ہر فیلڈ کے نوجوانوں کو مجتمع ہونا ہوگا، اور بے مقصد نوجوان جو ہمارے ارد گرد پھر رہے ہیں، فرسٹریٹڈ نوجوان جو ہمارے ارد گرد پھر رہے ہیں، ان کی راہیں، ان کے مقاصد متعین کرنے ہوں گے۔ انہیں سوچ کی آزادی دے، انہیں عمل کی آزادی دے، ان کو آگے بڑھنے کا حوصلہ دے، ان کو ہر طرح سے ریسورسز دے کہ وہ اپنی چھوٹی چھوٹی ضروریات کو پورا کرنے کے چکر میں الجھنے کی بجائے ملک کی ترقی میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ ایک نیا جذبہ دینے کا، اور ڈاکٹر شبیل حسن صاحب کا میں نہایت مشکور ہوں کہ سر آپ نے بھی ہماری یوتھ کو اور ہمارے ناظرین کو ایک نیا رستہ دکھانے کی کوشش کی اور پوری دنیا ان کے سامنے رکھ دی، اور میں اپنے نوجوان دوست کا بھی شکر گزار ہوں۔ اور ناظرین، اب کام آپ کا ہے۔ آج ہم نے ایک چھوٹی سی کوشش کی، ایک ایسے ایشو کو لے کر آئے کہ جس کو اسے پشت ڈال دیا گیا تھا۔ آج ہم نے ایک ایسی بنیاد رکھی ہے کہ آج ہمیں اپنا کھویا ہوا مقام حاصل کرنا ہے، ہمیں واپس لوٹ کر اپنی اسی ایک میراث کو پانا ہے جو ہماری زندگی کا شاید ایک نصب العین ہونا چاہیے، اور اب کردار ادا کرنے کی باری ہے تو آپ کی ہے۔ اب آپ کو سوچنا ہے، آپ میں سے ہی ڈاکٹرز بنیں گے، آپ میں سے ہی پائلٹس بنیں گے، آپ میں سے ہی سائنسدان بنیں گے، اور آپ میں سے ہی استاد بنیں گے۔ کیسا بننا ہے فیصلہ آپ کریں گے، اور اب میں امید کر سکتا ہوں کہ ہماری یہ بھٹکی ہوئی نوجوان نسل جو کہ شاید کچھ کرنا چاہتی ہے، جس نے دنیا کو دہلا دیا ہے، وہ اب ایک ایسی سمت میں جائے گی کہ انشاءاللہ ہمیں اپنی کھوئی ہوئی منزل اور اپنا مقام ڈھونڈنے میں مشکل نہیں ہوگی۔ اور اسی ایک عزم کے ساتھ میں آپ سب سے اجازت چاہوں گا، اور میں جو ہے امید کروں گا کہ آپ کو جو ہے یہ ہمارا آج کا یہ پروگرام جو ہے بہت مدد دے گا اپنے مقام کو پانے کے لیے۔ اور میں اقبال کے شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا، خودی میں ڈوب جا غافل، یہ سر زندگانی ہے، نکل کر حلقہ شام و سحر سے جاوداں ہو جا۔ شکریہ۔ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، خدا اگر دل فطرت شناس دے تجھ کو، سکوت لالہ و گل سے کلام پیدا کر۔